अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हकीकी दुनिया में दोस्तों आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि बनी इसराइल पर मनोसलवा क्यों बंद किया गया था? बनी इसराइल ने ऐसी कौन कौन सी नाफरमानियाँ की थीं कि फ़िरौन को गर्क करने के बाद अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को अपने अज़ाब में दोबारा गिरफ्तार किया। उन लोगों से नेमतें छीन ली गईं और उन लोगों को दरबदर कर दिया गया। इसकी क्या वजूहात रहीं? आज के इस टॉपिक में इन तमाम बातों का जिक्र किया जाएगा। लिहाजा टॉपिक पे चलने से पहले हम आप दोस्तों से गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन पे क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक बआसानी पहुँच सके। दोस्तों, मनोसलवा अल्लाह की वो नेमत है जो कि खुसूसी बनी इसराइल के लिए आसमान से उतरती थी। जब अल्लाह ताला ने बनी इसराइल कौम को मिस्र से निकाला और उन्हें फ़िरौन से निजात दी, तो बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में बहरा अहमर को पार किया और फ़िरौन को अल्लाह ताला ने लश्कर समेत समंदर में गर्क कर दिया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इत्मीनान नसीब हुआ तो अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि बनी इसराइल की इस लश्कर को लेकर अर्ज़ मुक़द्दस शाम में दाखिल हो जाएं। ये वो मुक़द्दस सरज़मीन है जिसका वादा बनी इसराइल से लिया गया था और अल्लाह ताला ने उन्हें वो अता की। लेकिन इस वक्त शाम में कौम अमालका का कब्ज़ा था, जो कि बदतरीन काफिर होते थे और बहुत ताकतवर और जंगजू जालिम तरीन लोग होते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर अमालका से जंग करने के लिए रवाना हुए। इस वक्त इनकी तादाद 6 लाख थी। जब ये लोग अर्ज़ मुक़द्दस के करीब पहुँचे तो उनके दिल में खौफतारी हो गया और बुज़दिली पैदा हुई। इन्होंने हज़रत मूसा से कहा, इस शहर में जबारीन रहते हैं जो बहुत ज़ोरावर हैं और ज़बरदस्त हैं, हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते। लिहाजा जब तक ये लोग इस शहर में रहेंगे हम हरगिज़ वहाँ दाखिल नहीं होंगे। यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये कह दिया कि आप और आपका खुदा जाकर इस ज़बरदस्त कौम से जंग लड़े। नाउज़ुबिल्लाह, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। इनके इस रवैये से हज़रत मूसा को बहुत दुख हुआ। लिहाजा अल्लाह ताला ने इन्हें इस नाफरमानी की ये सज़ा दी कि जिस वादी में इन्होंने पड़ाव डाला था वहाँ 20 सालों तक भटकते रहे और इस मैदान से बाहर ना निकल सके। इस मैदान का नाम मैदान तिया था, जो कि 27 मील के रकबे पर मुश्तमिल था। तारीख़ की किताबों में है कि बनी इसराइल अपना सामान उठाकर सारा दिन चलने के बाद रात एक जगह पर पहुंचते और क़याम करते, मगर जब सुबह होती तो वहीं मौजूद अपने आप को पाते जहां से वो चले थे। लिहाजा बनी इसराइल इस मैदान में फंस चुके थे और एक हफ्ते में इन सब का सामान भी ख़त्म हो चुका था। फिर सारी की सारी कौम तौबा और इस्तग़फ़ार करने लगी और रो रो कर माफ़िया मांगने लगी। तिया में होने वाले इन हालात और वाक़यात को देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आया। आप अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाकर अल्लाह की बारगाह में इनके लिए दुआ की। लिहाजा फिर अल्लाह ताला ने इस मैदान में बनी इसराइल के लिए बेशुमार नेमतें नाजिल फरमाई। जब बनी इसराइल को प्यास की शिद्दत महसूस हुई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपना आसा एक चट्टान पर मारा तो उस चट्टान से बनी इसराइल के कबीले के 12 चश्मे फूट पड़े। चूँकि ये वादी वसी मैदान तक फैली थी, वहाँ सर छुपाने के लिए कोई जगह नहीं थी और दिन के वक्त सूरज की धूप और तपिश से बनी इसराइल बदहाल हो जाते थे। लिहाजा धूप से बचाव के लिए उन पर एक बहुत बड़ा सफ़ेद बादल सारा दिन उनको साया करता रहता था और रात में मैदान के बीचों बीच एक चमकदार सतून उतरता
جس کی روشنی میں وہ لوگ رات میں کام و کاج کرتے تھے۔ اس کے علاوہ اللہ نے ان پر بہت سی عنایتیں کی تھیں۔ انہی عنایتوں اور نعمتوں میں سے ایک نعمت من و سلویٰ تھا۔ دراصل اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے کھانے کے لیے آسمان سے 2 قسم کے کھانے اتارے تھے، جس میں ایک کا نام من اور دوسرے کا نام سلویٰ تھا۔ من شہد جیسی میٹھی غذا تھی۔ انجیل کی کتاب خروج میں لکھا ہے کہ جب وہ شبنم سوکھ گئی تو انہوں نے دیکھا کہ میدان میں چھوٹی چھوٹی گول چیز پڑی ہے، جیسا کہ بالے کے دانے ہوتے ہیں۔ بنی اسرائیل اسے دیکھ کر کہنے لگے، من یعنی یہ کیا ہے؟ تب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ وہی غذا ہے جو خداوند نے تمہارے کھانے کو نازل فرمائی ہے، اور اس نے تجھ کو پہلے آزمائش میں ڈالا اور تجھے بھوکا رکھا، پھر وہ من جسے تو اور تیرے باپ دادا بھی نہ جانتے تھے تجھے کھلایا، تاکہ تجھ کو سکھائے انسان صرف روٹی پر ہی زندہ نہیں رہ سکتا۔ من دراصل ایک شبنمی گوند تھا جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہ گوند وہاں کے پیڑ پودوں کے پتوں پر جمع ہو جاتا تھا، اور بنی اسرائیل روز صبح اسے جمع کر کے کھا لیتے، جو ہر شخص کے لیے تقریباً 4 کلو اترتی تھی۔ جو شخص رات میں سویا رہتا تھا وہ اس دن اس خوراک سے محروم رہتا تھا۔ سلویٰ ایک قسم کا پرندہ تھا جسے بٹیر کہتے ہیں۔ جب شام کا وقت غروب کی طرف آتا تو اللہ تعالیٰ ہوائیں چلاتا اور ان پرندوں کے ہجوم کو بنی اسرائیل کے خیموں کی طرف بھیج دیتا، اور وہ ان خیموں کے قریب آ کر بیٹھتے، پھر وہ لوگ انہیں بآسانی پکڑ لیتے اور بھون کر انہیں کھایا کرتے تھے۔ من و سلویٰ ایسا کھانا تھا جب بآسانی ہضم ہو جاتا تھا۔ اس کے رنگ، خوشبو اور ذائقے میں بھی بے مثال اپنی ایک تعریف تھی۔ اس کے علاوہ بنی اسرائیل پر اللہ کی طرف سے یہ معجزہ ہوا کہ ان کے بال اور ناخن بڑے نہیں ہوتے تھے، نہ ان کے کپڑے پھٹتے اور نہ وہ میلے ہوتے تھے، اور جن بچوں کی بھی پیدائش ان کے ہاں ہوتی تھی ان کے جسم پر قدرتی لباس ہوتا تھا جو جسم کے ساتھ ہی بڑا ہوتا جاتا تھا۔ اس طرح اس وادی طیہ میں بنی اسرائیل من و سلویٰ اور ان چشموں کے سارے ایک بہترین زندگی گزار رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ حکم تھا کہ روزانہ تم لوگ من و سلویٰ کو کھا لیا کرو اور کل کے لیے اسے ہرگز ذخیرہ نہ کرا کرو۔ مگر بعض لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن من و سلویٰ نہ اترا تو ہم لوگ اس چٹیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے من و سلویٰ میں سے کچھ چھپا کر کل کے لیے رکھنا شروع کر دیا۔ لہذا نبی کی نافرمانی کرنے پر ایسی نحوست پھیل گئی کہ جو کچھ لوگوں نے کل کے لیے رکھا تھا وہ سب سڑ گیا، اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا۔ لہذا احادیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو کھانا کبھی خراب نہ ہوتا اور نہ گوشت سڑتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ پہلے نہ کھانا کبھی بگڑتا تھا اور نہ گوشت سڑتا تھا۔ دنیا کے مختلف مذہبوں اور قوموں میں بھی آسمان سے اترنے والی غذا کا ذکر ملتا ہے۔ بدھ مت کے روایتوں کے مطابق جب دنیا کا ایک چکر ختم ہو جاتا ہے تو آسمان سے غذا برسنے لگتی ہے۔ یہ بدھ مت عقائد مذہب کا نظریہ ہے۔ اسی طرح ہندو مذہب کی کتاب رگ وید اور دھر وید میں بھی آسمان سے شہد برسنے کا ذکر ملتا ہے، اور قدیم یونانی لوگوں کے ہاں بھی ایک ایسی آسمانی غذا کا ذکر ملتا ہے جس کا ذائقہ شہد جیسا تھا۔ یہی شہد جب دریاؤں پر برستا تو ان کا رنگ دودھ کی طرح سفید ہو جاتا۔
ہم نے دیکھا کہ اللہ نے بنی اسرائیل کے لیے سمندر کو چیر کر رستہ دکھا دیا اور وادی تیہ میں ان کے لیے بادل کا سایہ بھیجا، ان کے پینے کے خاطر چٹیل اور بنجر میدان میں چشمے جاری کر دیے، اور کھانے کے لیے آسمان سے من و سلوہ بھی نازل کیا۔ لیکن ان تمام نعمتوں اور راحتوں کے ملنے کے بعد بھی بنی اسرائیل کے لوگوں نے اللہ پر توکل نہ کیا۔ انہوں نے خدا کے معجزات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کھانے کو اگلے دن کے لیے جمع کرنا شروع کر دیا۔ بالکل اسی طرح جب ہم کسی مصیبت اور پریشانی میں پھنستے ہیں تو ہم یہ یاد نہیں رکھ پاتے کہ اللہ نے اس سے پہلے ہمارے لیے کیا کیا اور ہمیں کتنی نعمتیں عطا کی تھیں۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہم کتنی بڑی مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں، مشکلیں چاہے کتنی بڑی کیوں نہ ہوں۔ ان مشکلوں سے بڑا ہمارا پروردگار ہے، جس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اسی طرح رزق کے خاطر ہمیں آنے والے دنوں کی فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ خداوند پر بھروسہ رکھنے والوں کو وہ غیب سے رزق عطا فرماتا ہے اور اپنی مدد بھرپور لوگوں تک کرتا ہے۔ دوستوں، یہ بنی اسرائیل کا قصہ تھا جو ہم نے آپ سے بیان کیا، اور اللہ تعالیٰ پر ہمیشہ ہمیں توکل رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا، ہم پر کتنے احسانات کیے، ہم پر اپنی نعمتیں تمام کی، اور اللہ بار بار اس بات کو فرماتا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ دوستوں، آخر میں صرف اتنا ہی آپ لوگوں سے بیان کرتے ہیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔